أكرم الخلق مالي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العمامي. Alright जी, once again welcome back. और हम वहीं थे और जाहिर है सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट था, क्या नात को रिंग टोन बनाना जायज़ है? नाजायज़ है, नहीं बनाना चाहिए, नहीं बनाना एहतियात करनी चाहिए। अच्छा, थोड़ा सा इसकी वजाहत कर दीजिए ताकि लोगों को पता हो कि क्या बात है। देखिए जैसे पढ़ते हैं मौला या सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदा, इसमें कभी कभी नबी अलैहिस्सलाम का नाम आता है, आप नबी इस्लाम से इस्तिग़ासा कर रहे होते हैं, वो एकदम कट कर हो जाता है, नबी इस्लाम की नाम की बेहरमती हो जाती है। कभी आप कोई ऐसी जगह पे होते हैं कि जहाँ नात का नहीं सुन सकते, नहीं पढ़ सकते, वहाँ नात चल रही होती है, कभी आप दूसरी जगह पे होते हैं, इसलिए मना फरमाया उलमाए कराम ने। ठीक है जी, ठीक है, इस वजह से एहतियात कीजिए, गैर मुनासिब है। अच्छा, रात में झाड़ू लगाने से बेबरकती होती है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, ऐसी कोई चीज़ शरीयत में नहीं है, ये सिर्फ हिंदुआना तवाहुमात है, इससे बचना चाहिए। अच्छा जी, नीलोफर ने पूछा है, कराची से वॉशरूम में लगे बेसन से वजू करने से वजू पर कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई ममानियत नहीं, आपका वॉशरूम से दूर होना चाहिए, क्योंकि नहीं, आजकल उन्होंने कहा वॉशरूम में लगे बेसन में वुजू करने से वुजू पे कोई फर्क तो नहीं नहीं पड़ता? पड़ता, हाँ, नहीं पड़ता, सही है, नहीं पड़ता? नहीं बिल्कुल नहीं। ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। गैर मुस्लिम, ये पूछा है जीशान ने इंग्लैंड से, वो ये पूछते हैं कि गैर मुस्लिम स्कूल में बच्चों का नमस्कार कहना जायज़ है या नहीं? नाजायज़ है, हराम है, क्योंकि वो आहिस्ता आहिस्ता तरबियत करते हैं, बिल्कुल मना है मुसलमान बच्चों के लिए। नहीं कहना चाहिए, नहीं जाहिर है, नहीं कहना चाहिए। ठीक, मैं तमाम लोगों से पूछ लेता हूँ ताकि एक ही तमाम। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। क्या काफिर और मुस्लिम के बीच सूदी लेन देन जायज़ है? नाजायज़ है, नहीं नहीं जायज़ नहीं है। जब अल्लाह मना कर रहा है तो हम फादनो बिहर्ब मिनल्लाहि व रसूली, कुरान की नस है ना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग के लिए तैयार हो जाएगा, तुम सूद नहीं। बिहर्ब मिनल्लाह। अच्छा, ये बताइए, ये पूछा है फरहान ने लाहौर से, नामहरम औरत से कुरान सीखना कैसा है? नाजायज़ है, नाजायज़ है। जाहिर है, महरम ना महरम की तो तमीज़ रखनी चाहिए और पर्दे की हुदूद और क़यूद का भी ख्याल रखनी चाहिए। ठीक है, तो नाजायज़ है। नाजायज़, फरहान साहब, नाजायज़ है। क्या मेकअप पर वुजू हो जाता है? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन के लिए मेकअप रहेगा देखिए, कहाँ? इसमें एक देखिए शुरूत लेयर है, होगी ना, लेयर। शरायत है वो मेकअप जिससे पानी जो है जिसम को टच नहीं कर रहा हो, जिसमें चर्बी चिकनाहट, जैसे नील पॉलिश है, पानी जिसम को नहीं छूता है, इस पर वजू नहीं होगा तब तक उतारा न जाए। हाँ, बिल्कुल, ऐसा ही आपके है। चेहरे के ऊपर अगर लेयर्स लगी हुई है तो उसके ऊपर वजू ये किया जा सकता है कि वजू करके फिर मेकअप कर लें। बिल्कुल, ये दुरुस्त है। अच्छा, एक सवाल है जो हमें भेजा है नीलम ने मुल्तान से, ख़वातीन की कंघी के साथ उतरने वाले बालों को बाहर फेंक देना सही है या उन्हें ज़मीन में दफनाना चाहिए? पता नहीं क्यों। असल में जिस्म की हर चीज़ की एक हुर्मत है, हत्ता कि फरमाया नाखून जो आप काटते हैं इसको भी हर जगह बेहुरमती की जगह नहीं फेंकना चाहिए, दफन करना अफजल और औला है। तो आप उन बालों को भी दफन कर दें? जी बिल्कुल दफन करेंगे। ओके। अच्छा जी, अगर निकाह के गवाहान वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए निकाह की मजलिस में शरीक हों तो निकाह का क्या हुक्म है? क्या निकाह हो जाएगा? निकाह के लिए तो ये सब पहले भी बात जी हाँ, उन्होंने पूछा है, सवाल आया है। जब तक वकील नहीं बनाएंगे, लड़का और लड़की की तरफ से वकील होगा, वकील इजाब कबूल करेगा, शुरू का शरीक हो सकते हैं। नहीं, यहाँ सवाल इनका ये है कि गवाहान स्काइप पर हैं और मियाँ बीवी वहाँ, गवाहान का मामला है इसमें। नहीं, मियाँ बीवी कहाँ है? एक ही नशिस्त में है, गवाहान स्काइप पर है। गवाहान जो है वो वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए मौजूद है। नहीं, सवाल ये पैदा होता है, जहाँ मियाँ बीवी और असल ओरिजिनल हालत में मौजूद है, गवाह भी वहाँ से बना ले। अब ये मैं तो उनके घर नहीं रहता तो मुझे मालूम नहीं है। मिसाल के तौर पे किसी का कोई भाई है, देखिए असल में वो जो और लोग भी तो मौजूद है ना, वो उनको गवाह तस्वुर किया जाएगा। एक बात तो याद रखिएगा, जब कहा जाता है कि फलां से फलां का निकाह हो रहा है, एक मिनट मैं बता दूं, फलां से फलां से निकाह हो रहा है, वहाँ 4 5 10 लोग तो मौजूद होते हैं। बिल्कुल, ठीक है, तो वो जो 2 मौजूद हैं, शहीदैन रजुलैन, 2 आदमी मौजूद है, निकाह हो जाएगा, कोई का बात नहीं है, कोई का बात नहीं है उसमें। मसला तो लड़का और लड़की का होता है, गवाह जो वहाँ पर जो हाजिर मौजूद है उन्हीं को गवाह तस्वुर किया। वो ये कह रहे हैं कि अगर गवाहान जो हैं वो वीडियो के जरिए स्काइप पर मौजूद हो, वीडियो पर होंगे ना, हाँ। तो फिर निकाह नहीं हो पाएगा।
پھر اس میں معاملہ خرابی کی طرف آئے گواہ گا. تو ضروری ہے. ہاں لڑکے نہیں, صرف لڑکا لڑکی اور باقی جو ہے نا گواہن اسکائپ پر ہیں, اس محفل میں اور کوئی کوئی نہیں ہے. امام اور نکاح خواہ اور لڑکا لڑکی اور کوئی بھی نہیں ہے, پھر نکاح نہیں ہوگا. نکاح نہیں ہوگا. آلرائٹ جی, آلرائٹ. ہالووین منانے کا شرعی حکم بتا دیں کہ ہالووین منائی جا سکتی ہے. What does mean Halloween? ہالووین کا مطلب یہ ہوتا ہے ایک تہوار ہوتا ہے جو اسپینش تہوار ہے, اور اس کے اندر وہ مختلف قسم کے لبادے جو ہیں وہ اوڑے جاتے ہیں. میں بتا دیتا ہوں, وہ ان کا یہ ہے کہ وہ روحیں باہر آتی ہیں اس روز, اور روحیں باہر آ کے پھر اس کے بعد اپنے پیاروں سے ملتی ہیں. وہ اس کو اور وہ اس کے اندر مختلف قسم کے لباس پہنتے ہیں. کوئی ڈھانچہ بن جاتا ہے, کوئی شیر بن جاتا ہے, کوئی کیریکٹر بن جاتا ہے. تو کیا ہالووین مسلمان بچے منا سکتے ہیں؟ سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ اسلام کے نزدیک روحوں کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے. بدروح جیسے ہوتی ہے نا کہ اب کوئی بدروح آ گئی, اسلام میں کوئی اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, جنات ہیں اور انسان ہیں. من تشبہ بقوم فہو منہ, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو جس قوم سے مشابہت کرتا ہے اس کا حشر اسی کے ساتھ ہے, تو لہٰذا یہ ناجائز سے حرام ہے. تہوار جو غیر شرعی ہو منانا منع ہے, حرام کے قریب تر لیا ہے اس کو. اگر کسی کو جلدی ہو تو کیا وہ ٹریفک کے قوانین کی خلاف ورزی کر سکتا ہے؟ اگر ہر آدمی کو جلدی ہو تو حادثات ہی حادثات ہوں گے. ایسی جلدی ناقابل اعتبار کا رول فالو کرنا ضروری ہے سر. بالکل ایسے ہی ہے. سوائے ایمبولینس کے. اگر جانی مسئلہ ہے تو پھر ایمرجنسی کس قسم کی ہے وہ تو انسان خود تعین کر سکتا ہے نا. اچھا میں ایک بات, ہم سوالات ایسے کرتے ہیں جیسے ہم میں سے ہر آدمی جو ہے وہ رول فالو کر رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے ہم پہ. میں معذرت چاہتا ہوں شعیب, آپ نے کراچی سے یہ سوال کیا تھا, میں معذرت چاہتا ہوں, مجھے کہنا نہیں چاہیے تھا, لیکن میں کہے بغیر رہ نہیں سکا. ہم سوالات ایسے کر رہے تھے جیسے ہم باہر نکلیں گے تو ایک لائن کے اندر ہماری گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں, لال بتی پہ ہر آدمی رکا ہوا ہوتا ہے. آج مطلب عجیب حیرت کی بات ہے. مطلب میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں. اچھا ایک صاحب نے میرے منہ پہ بڑا زبردست قسم کا تماچا مارا. میں نے کہا بھائی تم رات کو, ہوا یہ کہ ہم 3-4 گاڑیاں نکل رہی تھیں تو میں نے سگنل پہ روک لی گاڑی, اور اس کے بعد ہمیں کہیں ملنا تھا. رات 2 بجے کا وقت تھا, ہم ڈیفینس سے گزر رہے تھے. تو جب واپس ہم اس مقام میں, ہم ہوٹل میں صبح کا ناشتہ کرنے گئے تھے, رات کو جو سب نے کہا کہ جی چلتے ہیں کھانے کے لیے, تو میں نے کہا تم لوگوں نے سگنل توڑ دیا. کہتے بھائی رکتے تو کوئی لوٹ کے لے جاتا. میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں, یہ غلط مطلب کیا ہو گیا ہے, کیا ہو گیا مطلب یہ, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں. حقیقت ہے یہ. انہوں نے کہا تم بیوقوف ہو. میں نے کہا بھائی میں بیوقوف کیسے ہوں؟ کہہ رہے تم بیوقوف ہو, تم رک گئے. وہ تو کوئی وہاں تھا نہیں, اگر ہوتا تو اس وقت تمہارے پاس نہ موبائل ہوتا, ہو سکتا ہے گاڑی بھی نہ ہوتی, ہم تمہیں پک کرتے آتے. تو that is what it is. I'm sorry. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ anyway کہ کسی کو جلدی ہو تو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے. ہمارے ہاں جلدی ہو نہ ہو ٹریفک کی قوانین کی خلاف ورزی ہوتی ہے, اور ہمارے ہاں اکثر جلدی ہوتی ہے. ہمارے ہاں بہت ساری چیزیں بہت جلد ہو جاتی ہیں, شادیاں جلدی ہوتی ہیں. اس کے بعد مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہمیں ہر چیز کی بہت جلدی ہوتی ہے. اس جلدی کی وضاحت کون کرے گا, اس کی تعریف کون کرے گا؟ مجھے گھر جانا ہے, روزہ کھجور گھر میں کھانا ہے, مجھے جلدی ہو رہی ہے. اب جیسے ہمارے مفتی صاحب ہیں, یہ 7 بجتے ہی رٹ لگاتے ہیں, جی بیٹھے نا کہ انہیں جانا ہے. ہم انہیں روک بھی نہیں پاتے. تو جلدی تو بہت قسم کی ہوتی ہے. کچھ جلدیاں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے انسان آگے چل کے خاصی پرابلمز کا شکار ہو جاتا ہے. اچھا بھائی یہ سوال کیوں آیا ہے مجھے نہیں پتا, اور یہ کس آدمی نے بھیجا ہے, نام میں جانتا ہوں, احتشام ہے, اور یہ انہوں نے ہمیں لاہور سے لکھا ہے. کہتے ہیں کیا خون کی شیشی جیب میں رکھ کر نماز ادا کرنا جائز ہے؟ نہیں, نماز ہو جائے گی, نماز لیکن احتیاط کرنی چاہیے. اچھا پہلے تو سوال یہ, بھائی آپ کی جیب میں خون کی شیشی ہے کیوں؟ اور وہ کون لوگ ہیں جو خون کی شیشی رکھ کے گھوم رہے ہیں؟ پہلا تو میرا ایک نارمل سوال یہ ہے کہ آپ صحیح بہت اچھا, مطلب خون کے سوداگر گیا تو نہیں مجھے نہیں پتا, لیکن آکورڈ سی بات ہے. ڈاکٹر صاحب آپ بہت ماشاءاللہ فارم میں آج. خون کی شیشی, اچھا جی ایک آخری سوال کرتا ہوں پھر اس کے بعد ہم بریک پہ جاتے ہیں. پیدائش سے قبل بچے کی صحت معلوم کرنے کے لیے جدید آلات کا استعمال جائز ہے؟ فیضان نے پوچھا. بالکل جائز ہے, کر سکتے ہیں. اچھا ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے, ڈیزائنڈ بیبیز ہو رہے ہیں, ڈی این اے میں چینج کیا جا رہا ہے. چائنا کے اندر ڈیزائنڈ بیبیز بنا رہے ہیں, ڈیزائنر بیبیز ہو رہے ہیں. آنکھیں آپ اس رنگ چوز کر سکتے ہیں, آنکھوں کا ایون سائز چوز کر سکتے ہیں, بال بھی چوز کر سکتے ہیں, آپ قد بھی چوز کر سکتے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آج سے 20 برس کے بعد سپر ہیومن جو ہیں وہ کریٹ کر دیے جائیں گے ایسے. کیا یہ صحیح ہے؟ اس کا جواب لوں گا بریک کے بعد. خدا کی تخلیق پر اللہ